بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ایک خانہ مسجد کے پاس عصر کی نماز ادا ہوئی. غلامان مصطفیٰ کمیٹی کی جانب سے ہم پرجوش مطالبہ کرتے ہیں حکومت تلنگانہ سے اور محمود علی صاحب سے اور بالخصوص وقف چیئرمین محمد سلیم صاحب سے کہ 419 گز کی یہاں پہ جو زمین ہے اس پہ ایک عالی شان مسجد تعمیر ہونی چاہیے اور انشاءاللہ تعالی مسجد یہاں پہ تعمیر ہو کے رہے گی. کسی کی ماں نجر نہیں مسجد یہاں پہ روکنے کے واسطے, مسجد کو نہ بنانے کے واسطے. اور دوسری چیز, ہم غلامان مصطفیٰ کمیٹی کی جانب سے ایسٹ زون ویسٹ زون میں ڈی سی پی صاحب کو ہم آلریڈی کمپلینٹ دے چکے ہیں. کمپلینٹ یہ بول کے دیا ہے کہ جو ہے یہاں پہ بھی جو ہے مسجد کا یہاں سے بھی ایکشن لیا جائے. اور بالخصوص ہمارے مجیب بھائی جو مجلس اتحاد المسلمین کے سینئر قائد ہیں اور جو ہماری کمیٹی سے بھی وابستہ ہیں, ان کی طرف سے بھی جو ہے بہترین پیمانے پہ یہاں پہ احتجاج ہو رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مجیب بھائی بہت بڑی شخصیت ہے اور یہاں پہ 419 گز پہ جو ہے انشاءاللہ مسجد تعمیر ہوگی انشاءاللہ. اور وقف بورڈ کے سلیم صاحب بھی ہیں, ہم کو جو ہے اشورنس دیے ہیں کہ مسجد برابر یہاں پہ تعمیر ہوئیں گی, کوئی اس میں ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور ہم یہ مطالبہ کریں کہ یہ جو مسجد توڑنے کے واسطے جو سازش رچی گئی یہاں پہ, وہ شخص کو جو ہے طریقے سے گرفتار کریے اور اس کو بڑے سے بڑے سزا دیجیے. یہاں پہ جو ہے یہ مسجد شہید کر کے جو ہے انہیں امن حیدرآباد کے امن کو جو ہے برباد کرنا چاہ رہا تھا. تو ہم مطالبہ کریں کہ جو ہے یہاں کے جو ہے جو مسجد شہید کرا ٹاؤن پلاننگ آفیسر ہے اس کو سخت سے سخت سزا دیجیے اور اس کو معطل کیجیے. غلامان مصطفیٰ کمیٹی کا بھی یہ اعلان ہے. مجھے بھائی بات کیجیے. خبر جب تک کے لیے دیجیے سبا آفرین کو اجازت. اللہ حافظ. جہن